इसी तरह ये बात याद रखे, वन्ना मसाजिद लिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक के अंदर फरमाते कि वन्ना मसाजिद लिल्लाह, कि खबरदार मस्जिदें जो है ये अल्लाह तबारक व तआला की है, इसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला के अलावा किसी और को ना पुकारो, किसी और को ना पुकारो। देखिए इसके ऊपर एक वाकया भी है मशहूर किताबों के अंदर कि हारून रशीद ने अपनी बीवी को तलाक दे दी और तलाक में ये शर्त लगाई, शर्त के साथ मुअल्लक कर दी, कहा कि अगर अपनी बीवी को कहा कि अगर तूने ये रात, आज की रात अगर तूने मेरी सल्तनत के अंदर गुजार दी तो तुझ पर तलाक है। अब थोड़ी देर के बाद शर्मिंदा हुआ, पशेमान हुआ, कहा कि यार ये तो मैंने तलाक दे दी, शर्त लगा दी और बड़ी खतरनाक शर्त लगाई है कि उसकी सल्तनत बहुत वसी थी, बहुत लंबी सल्तनत थी, वसी सल्तनत थी। अब्बासियों की सल्तनत सिंध तलक, हिंद तलक और इसी तरीके से उंदलस तलक बहुत ज्यादा फैली हुई सल्तनत थी। यानी कि अगर तेज रफ्तार, उसको जहाज वगैरह तो थे नहीं, अगर तेज रफ्तार घोड़ों के ऊपर भी भेजा जाता तो पूरी रात भी वो सफर करती, बल्कि तीन चार या महीनों सफर करती, तो भी वो उसकी सल्तनत से निकल नहीं सकती थी। तो परेशान हुआ बहुत ज्यादा, फुक़हा को बुलाया, उलमा को बुलाया, सबसे पूछा कि यार कि मैंने तो तलाक मुअल्लक कर दी है बड़ी खतरनाक शर्त के साथ, अब इससे बचने का क्या तरीका होना चाहिए, क्या हीला होना चाहिए। तमाम मज़ाहिब के फुक़हा ने ये फतवा दिया कि भाई तलाक हो जाएगी, तलाक हो जाएगी, क्योंकि आपकी सल्तनत इतनी वसी और अरीज है और इतनी बड़ी सल्तनत है, वो किस तरीके से आपकी सल्तनत से निकल सकती है, बहुत ही मुश्किल है, बहुत ही मुश्किल है। तो हजरत इमाम अबू हनीफा के शागिर्दों में से हजरत काजी यूसुफ, हजरत इमाम यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह हयात थे, जिंदा थे, मौजूद थे। इमाम आजम अबू हनीफा का तो इंतकाल हो चुका था। तो खलीफा वक्त ने खुद कहा कि इमाम आजम अबू हनीफा के शागिर्दों में से कोई शागिर्द अगर मौजूद हो तो उसको बुलाओ। और इससे पहले इमाम अबू यूसुफ जो थे, इमाम अबू यूसुफ तो थे ही गरीब बेचारे, इमाम अबू यूसुफ गरीब खानदान से ताल्लुक रखते थे और ये वो गरीब तालिब इल्म थे कि जिनको इनकी माँ ने लगाया था काम के ऊपर, किसी मजदूरी के ऊपर, कोई फन सीखने के लिए। लेकिन इमाम आजम अबू हनीफा जो थे, इमाम आजम अबू हनीफा ने इनकी लियाकत को शनाख्ता कर लिया, पहचान लिया कि ये जो बच्चा है ये बड़ा ही काबिल बच्चा है। लिहाजा इमाम आजम अबू हनीफा ने इमाम अबू यूसुफ से कहा कि बेटा आप जो है ये काम छोड़ दो और मेरे पास आकर इल्म हासिल करो, मेरे पास आकर इल्म हासिल करो। तो इनने कहा कि ठीक है। ये आने लगे, इल्म हासिल करने लगे। और इमाम आजम अबू हनीफा ने कहा कि जो तुम्हें रोजाना की जो दिहाड़ी मिलती है वो मैं दिया करूंगा तुमको, मैं तुमको दे दिया करूंगा। तो ये इसी तरीके से पूरे दिन पढ़ते थे, शाम को जब जाते थे घर पे तो उस्ताद जो थे इनके, इमाम आजम अबू हनीफा, इनको दिहाड़ी दे दिया करते थे, चले जाते थे। तो और फिर ज्यादा देने लगे, आस्ते आस्ते ज्यादा देने लगे। तो माँ ने जब देखा कि भाई बच्चे की दिहाड़ी बढ़ गई तो माँ खुश हुई। वो जिस कारीगर के पास उसको लगाया था काम सीखने के लिए, उसके पास आई और आने के बाद उसका शुक्रिया अदा किया कि आपने मेरे बेटे के साथ बड़ा ही अच्छा मामला किया, रहम का मामला किया। आपने देखा कि वो बेचारा यतीम है और मैं बेवा हूं, तो लिहाजा आपने उसकी दिहाड़ी बढ़ा दी। तो शुक्रिया अदा करने लग गई कि अल्लाह तुम्हें जज़ाए खैर अता करे। तो उसने कहा कि अम्मा, बोला तो कौन से शुक्रिया अदा कर रही है, तेरा बेटा तो पता नहीं कितने दिन से मेरे पास काम पर आ रही नहीं है, पता नहीं वो पैसे कहाँ से लाता है। तो माँ बड़ी परेशान हुई और जब किया, पीछा किया कि भाई ये कहाँ जा रहा है, तो देखा तो वो इमाम आजम अबू हनीफा की इल्म का जो हल्का था, मजलिस थी, उनका जो मदरसा था, उधर जाके बैठ जाते थे, वहां पे पढ़ते थे और शाम को पैसे लेके आ जाते थे। तो माँ बड़ी गजबनाक हुई और जाकर इमाम आजम अबू हनीफा को बुरा भला कहने लगी। इमाम आजम अबू हनीफा भी बड़ी उम्र के थे, बुजुर्ग थे, लेकिन ये भी बुढ़िया थी। और आकर बुरा भला कहा, खूब सुनाया और कहा कि तू तो मालदार आदमी है, पैसों वाला आदमी है, तुझे तो कोई परवाह और फिक्र नहीं है। मैं गरीब बेवा औरत हूं, मेरा शोहर इंतकाल कर चुका है और ये बच्चा यतीम है। तूने इसको कौन से काम पर लगा दिया, तूने इसको कौन से काम पर लगा दिया, ये खाएगा कहां से। यानी कि ये सोच उस वक्त भी थी, जैसे आजकल के दौर के अंदर ये सोच होती है ना कि बच्चे को मदरसे में लगा दिया, मौलवी बनाया तो खाएगा कहां से। यही उनकी माँ ने भी कहा। और मजे की बात यह है कि लोग फिर ये भी कहते हैं,
ایک طرف یہ بھی کہتے ہیں اگر ان سے کہو کہ یار اپنے بچے کو مدرسے میں لگا دو، تو آگے سے کہتے ہیں کہ یار اگر مدرسے میں لگا دیے مولوی بنائیں گے تو کھائے گا کہاں سے؟ پھر دوسری طرف یہ اشکال بھی کرتے ہیں کہ یار مولوی بہت زیادہ کھاتے ہیں۔ سمجھ میں آتی ہے بات؟ ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ اگر مولوی بن گیا تو کھائے گا کہاں سے، دوسری طرف کہتے ہیں کہ یار مولوی کھاتے بہت ہیں۔ تو بھائی یہ تو تمہاری بات اپنی بات کی مخالفت کر رہے ہو، ایک طرف کہتے ہو کہ یار کھائے گا کہاں سے، دوسری طرف کہتے ہو کہ بہت زیادہ کھاتے ہیں۔ تو پتہ چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مولوی کو بھوکا نہیں چھوڑتا، عام لوگوں سے اچھا اور زیادہ کھلاتا ہے، عام لوگوں سے اچھا اور زیادہ کھلاتا ہے۔ بلکہ تاریخ کے اندر یہ باتیں تو ملتی ہیں کہ ایک مولوی کھا کھا کے مر گیا، کہیں پر یہ نہیں ملتا کہ بھوکا مر گیا، یہ کہیں پر بھی نہیں ملتا کہ بھوک سے مرا ہے۔ ہاں یہ ضرور ملے گا کھا کے مرا ہے۔ امام مسلم جو مسلم شریف کے مصنف ہیں، بڑے بڑے علماء میں سے ایک، محدثین میں سے بڑے محدث، ان کے بارے میں آتا ہے کہ ان سے کسی شخص نے مسئلہ پوچھا، یہ رات میں آئے، وہ مسئلہ بڑا ہی پیچیدہ تھا، ان کو پتہ نہیں تھا، تو یہ آئے اور ان نے کتابیں ٹٹولنا شروع کی، اور کسی نے ہدیے کے اندر تحفے میں وہ ٹوکری دی تھی کھجوروں کی بھری ہوئی، وہ ان نے اپنے پاس رکھی اور کتابیں، ساری کتابوں کا ڈھیر اپنے پاس رکھا، اور پوری رات ان نے کہا کہ اور کوئی کام تو نہیں، اب یہ مسئلہ تلاش کرنا ہے۔ تو وہ کتاب کا ورق جو ہے پلٹتے تھے اور ساتھ میں ایک کھجور اٹھا کر کھاتے تھے۔ کرتے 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 وہ ان کو علم کا ایسا شغف تھا، علم کے اندر یہ لوگ ایسے ڈوبے ہوئے تھے کہ انہیں دنیا کی فکر نہیں ہوتی تھی، بالکل بھی پرواہ نہیں ہوتی تھی۔ باقاعدہ واقعات کے اندر ایسے بھی آتا ہے کہ وہ درس کے دوران ایسے بزرگ علماء گزرے کہ درس کے دوران ان کو بچھو لڑ گیا اور خوب اس نے ڈنگ مارے، لیکن جب تک وہ پڑھاتے رہے اور اس بات کی خبر نہیں ہوئی کہ مجھے بچھو کاٹ رہا ہے، وہ اس طریقے سے ڈوب جاتے اپنے علم کے اندر۔ علم کا اتنا بڑا شغف اور اس کا شوق ہوتا ہے، تو کھاتے رہے اور وہ سب فرق تلاش کرتے رہے، وہ اتنے کھجور کھا لیے کہ انہیں پتہ ہی نہیں چلا، وہ اس پریشانی کے عالم کے اندر، اور ایک دم وہ مسئلہ انہیں ملا تو جیسے ان نے مسئلے کو دیکھا تو خوشی کے مارے وہ اٹھے تاکہ اس آدمی کے پاس جا کر اس کو بتاؤں، لیکن جیسے ہی اٹھے تو چل نہیں پائے، بلکہ منہ کے بل گر گئے اور انتقال ہو گیا، زیادہ کھانے کی وجہ سے، زیادہ کھجور کھائے اور اس کی وجہ سے انتقال ہو گیا۔ لیکن انتقال کوئی بری حالت میں نہیں ہوا، اچھی حالت میں ہوا کہ ایک علم کا مسئلہ تلاش کرتے ہوئے، تو کھا کر تو مرے لیکن بھوکا کوئی مولوی نہیں مرا۔ آج تک تاریخ میں بہت ہی مشکل ایسا واقعہ ملے گا کہ کسی مولوی نے خودکشی کری ہو، بالکل نہیں ملتا، یا پھر ہڑتال کر دی ہو کہ آج نماز نہیں پڑھائیں گے علماء، بس تنخواہیں بڑھا دو۔ تنخواہیں کتنی ہوتی ہے مولویوں کی، یا مدرسہ نہیں پڑھائیں گے یا نکاح نہیں پڑھائیں گے، شارٹیج ہو گئی کہ مولویوں نے کیا کیا ہوا، دھرنا ڈالا ہوا ہے پریس کلب کے آگے کہ بھئی کوئی مولوی نکاح نہیں پڑھا رہا، کوئی مولوی جو ہے وہ نماز پڑھنے کے لیے نہیں مل رہا، کوئی مر گیا تو جنازہ پڑھانے کے لیے مولوی صاحب نہیں مل رہے کہ دھرنے کے اندر ہے بھئی تنخواہیں بڑھاؤ، مطالبہ چل رہا ہے حکومت سے اور عوام سے کہ تنخواہیں بڑھاؤ۔ اس کے بالمقابل کہ جن کو لوگ سمجھتے ہیں کہ بھئی ہم اپنے بیٹے کو یہ بنا دیں گے تو وہ پھر بہت زیادہ کمائے گا، ڈاکٹر بنا دیں گے اور ٹیچر بنا دیں گے، فلانا ڈمکانا، انہیں لوگوں کو تم دیکھو کہ وہ ہر سال جو ہے وہ پریس کلب کے آگے کھڑے ہوئے ہوتے دھرنا ڈال کر، اتنی تنخواہیں اٹھانے کے بعد بھی ان کا جہنم بھرتا نہیں ہے، کہتے کہ مطالبے کرتے کہ ہماری تنخواہیں بڑھا دو۔ ہر طبقہ، حکومت کا جتنا بھی طبقہ ہے، دنیا دار کہ جتنی دنیا ان کے پاس آتی ہے وہ اتنے ہی زیادہ لالچی ہوتے ہیں اور الٹا اپنے کام سے کوتاہی بھی برتتے ہیں، اپنے کام کو پورے طریقے سے کرتے بھی نہیں ہیں۔ جاؤ سرکاری ہاسپٹلوں کے اندر یا کسی بھی ادارے کے اندر چلے جاؤ تو پیسہ اگر جب تک نہیں دکھاؤ گے تو آپ کو اچھی سروس نہیں ملے گی، جب پیسہ دکھاؤ گے تو پھر سروس اچھی ملے گی۔ تو اپنے جو ہے عہدے کے ساتھ وہ وفادار نہیں ہے، اپنے ملک کے ساتھ بھی وفادار نہیں ہے، اور پھر وہ جو تنخواہ ان کو ادھر سے مل رہی ہے اس پر بھی وہ کیا ہے، کانے نہیں ہے، صبر کرنے والے نہیں ہے، الٹا وہاں سے رشوتیں بھی لے رہے ہیں اور اس تنخواہ کے بھی مطالبے کرتے ہیں، اور ساتھ میں پھر مریض مرتا ہوا چھوڑ دیتے ہیں۔ باقاعدہ آپ سنتے رہتے ہو خبروں کے اندر، کبھی پنجاب میں کبھی سندھ کے اندر، بھائی ڈاکٹروں نے ہڑتال کی، مریض مر گئے، ان کو اپنے عہدے سے محبت نہیں ہے، نہ تو وہ خدمت کے لیے کر رہے ہیں، ان نے جتنا کیا وہ اس لیے کیا ہے تاکہ پیسہ کمائے۔ وہ جو کہتے کہ ہم نے لاکھوں روپے لگائے ڈاکٹر بننے کے لیے، اب وہی لاکھوں روپے اسی عوام سے تو نکلوانے، ہمیں کہاں سے نکلوائیں گے؟ وہ تو ہمارے باپ کا پیسہ تھا، ان کے باپ کا تھوڑی تھا۔ خیر، تو والدہ نے یہی بات کہی
کہ اگر یہ مولوی بن جائے گا تو پھر کھائے گا کہاں سے؟ تو امام اعظم ابو حنیفہ نے فرمایا کہ اماں تو فکر نہیں کر، اللہ تبارک و تعالیٰ تیرے بیٹے کو وہ غذا کھلائے گا، وہ چیزیں کھلائے گا جو وقت کے بادشاہ کھایا کرتے ہیں، جو وقت کے بادشاہ کھایا کرتے ہیں۔ تو ادھر امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ بیچارے غریب آدمی، ان کے گھر کے ساتھ ایک یہودی رہتا تھا، اس نے اپنا گھر کے سامنے یہودی کا گھر تھا، اس نے اپنے گھر کی جو باہر وہ جو بناتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں، جو تھلا، وہ بڑھا دیا، تھلا بڑھا دیا، جو گلی کو تنگ کر دیا۔ تو امام ابو یوسف نے اس سے کہا کہ بھائی یار یہ تھلا جو ہے تو کم کر دے، اس کو چھوٹا کر دے۔ تو اس نے آگے سے کہا کہ امام صاحب، بولا اگر جب آپ بگی لے کر آؤ گے نا، بگی شاہی بگی ہوتی ہے، شاہی سواری، شاہی سواری ہے، گھوڑے جس میں بندے ہوئے ہوتے تھے، بگی پیچھے ہوتی تھی۔ کہا تنزل، کہا تنزی، اگر مثال کے طور پہ آج کل کے طور پہ کوئی غریب آدمی کسی دوسرے بندے کو کہا یار یہ تو نے گلی تنگ کر دی ہے، یہ گلی تنگ کر دی، اس میں آنے جانے کے اندر دقت ہوتی ہے، یار تو یہ گلی کو تھوڑا یہ اپنا تھلا کم کر لے، تو آگے سے تانے میں تانا دے کر کہے جس دن تو پراٹھوں میں آئے گا اس دن میں یہ تھلا کاٹ دوں گا، ابھی تو پراٹھوں لے کر نہیں آتا، سائیکل پر آتا ہے، موٹر سائیکل پر آتا ہے، اس کے لیے تو 2 فٹ کی جگہ بھی کافی ہے، جب تیرے پاس گاڑی آ جائے اعلیٰ اور تجھے لے کر جائے اور پھر وہ تجھے تکلیف ہو تو پھر میں تھلا چھوٹا کر دوں گا۔ تو ایسے تانا دیا کہ جب آپ بگی لے کر آؤ گے نا تو پھر میں چھوٹا کر دوں گا۔ تو امام صاحب بیچارے خاموش ہو گئے، مولوی شریف آدمی کیا لڑے۔ تو خیر وہی ہوا کہ اس نے کہا ہارون رشید نے کہ بھائی کوئی امام اعظم کا شاگرد ہو تو اس کو بلاؤ، یہ مسئلہ کوئی اور بھائی کا لال حل نہیں کر سکتا، یہ کوئی حل کر سکتا۔ لیکن تاریخ کی کتابوں کے اندر بہت سارے ایسے واقعات ہیں کہ امام اعظم ابو حنیفہ نے وہ پیچیدہ مسائل کو حل کیا ہے۔ طلاق کے بہت سارے مسئلے آتے ہیں، بہت سارے مسئلے طلاق کے آتے ہیں۔ جس طریقے سے ایک شخص کا مسئلہ آتا ہے، امام اعظم ابو حنیفہ کے پاس آیا، کہا کہ امام صاحب میری بیوی بھی جو ہے وہ بہت زیادہ بد اخلاق ہے، تو آج ایسا ہوا کہ میں نے رات کو اس کے ساتھ تھوڑی پھر زبان درازی اس نے میرے ساتھ کی تو مجھے غصہ آیا، اور غصے میں آ کر میں نے اس کو تھوڑا ڈانٹ دیا تو وہ چپ ہو گئی، خاموش ہو گئی، بات نہیں کر رہی تھی۔ تو میں نے اس کو آگے سے کہا کہ اگر تو نے فجر تلک مجھ سے بات نہیں کی تو تجھے طلاق ہے۔ کہا کہ یہ تو میں نے کہہ دیا لیکن اب میں پریشان ہوں کہ اب میں کیا کروں، میں پریشان ہوں میں کیا کروں۔ اور وہ جو ہے وہ چاہتی ہے کہ مجھ سے طلاق ہو جائے، وہ چپ ہو گئی ہے، خاموش، بات ہی نہیں کر رہی ہے۔ میں چاہ رہا ہوں کہ وہ بات کرے، اگر بات نہیں کی فجر تلک تو اس کو طلاق ہو جائے گی۔ تو امام اعظم ابو حنیفہ نے فرمایا کہ جاؤ نہیں ہوگی، جاؤ نہیں ہوگی انشاءاللہ۔ اب یہ آدمی چلا گیا تو رات میں اذان کی آواز آئی، جیسی اذان کی آواز آئی بیوی انتظار کے اندر سوئی نہیں، بیٹھی ہوئی تھی کہ اذان فجر کی ہو جائے تو مجھے پتہ چل جائے، خوشی کے مارے۔ تو اذان کی آواز آئی اور شوہر کو آ کر جگایا، بولا کہ اٹھ، بس السلام علیکم، تیرا رستہ الگ میرا رستہ الگ، اذان ہو گئی فجر کی، تو نے ایک قسم کھائی تھی کہ اذان تلک بات نہیں کی تو طلاق ہو جائے گی، اب میں آزاد ہوں، میں جا رہی ہوں۔ یہ پریشان ہوا، بھاگتا ہوا امام اعظم کے پاس آیا کہ حضرت آپ نے تو کہا تھا طلاق نہیں ہوگی اور وہ تو ہو گئی، مطلب آپ نے کہا کہ کوئی نہ کوئی ہیلا میں نکال لوں گا لیکن اذان تو ہو گئی۔ امام اعظم مسکرائے، کہا کہ جا طلاق نہیں ہوئی، اپنی بیوی سے اس نے تیرے سے بات کی، کہاں بات کر لی؟ بولا وہ سب غلط سمجھیے، میں نے تہجد کے وقت میں اذان دے دی تھی، وہ سمجھی کہ فجر کی اذان ہو گئی تو اس نے آگے تجھ سے بات کر لی خوشی کے اندر، اب طلاق نہیں ہوئی۔ اسی طرح ایک اور واقعہ آتا ہے امام اعظم ابو حنیفہ کا کہ کچھ لوگوں نے ایک ہی محلے کے اندر ایک گھر کے اندر چوری کی، ڈاکہ ڈالا، ڈاکہ ڈالنے کے بعد جس کا ڈاکہ ڈالا تھا اس بندے کے اوپر تلوار رکھ کر کہا کہ تو نے اگر کسی شخص کو قسم کھا کہ اگر میں نے کسی شخص کو بتا دیا، میں نے کسی کو بھی بتا دیا کہ فلاں فلاں آدمی ڈاکو ہے، اس نے میرے گھر پہ آ کر ڈاکہ ڈالا تھا تو میری بیوی کو طلاق ہو جائے گی۔ اگر میں نے زبان سے کسی کو کہہ دیا کہ بھائی فلاں آدمی ڈاکو ہے یا لکھ کے بتا دیا تو وہ طلاق ہو جائے گی۔ تو اس بیچارہ نے کیا کرا، تلوار کندھے کے اوپر، اس نے قسم کھا لی، اس نے قسم کھا لی، بولا ہاں میں قسم کھاتا ہوں۔ صبح ہوئی تو امام اعظم ابو حنیفہ سے کہا کہ حضرت ایسا ایسا معاملہ ہوا ہے رات کو، اب میں کیا کروں، چور میرے سامنے سے گزرتا ہے، خون بھی کھولتا ہے لیکن میں کسی کو بتا ہی نہیں سکتا ہوں، اسی محلے کا آدمی ہے۔ تو امام اعظم نے فرمایا کہ ہے میرے پاس ایک ہیلا اور ترتیب ہے، آج ظہر کی نماز میں آ جانا، ظہر کی نماز میں آ جانا اور جیسا میں کہوں ویسا کرنا۔ اب دیکھیں اس وقت کے چور بھی ڈاکو بھی 5 وقت کے نمازی ہوا کرتے تھے، نماز پڑھا کرتے تھے،
इमाम आजम ने फरमाया कि जो भी होगा नमाज पढ़ने तो वो आएगा जरूर, फिर अपन कर लेंगे। तो जैसे ही नमाज हो गई, सब कुछ हो गया, तो ऐलान किया इमाम आजम नमाज पढ़ाने वाले, कहा कि भाई सब के सब ठहर जाओ, कोई मस्जिद से बाहर नहीं निकलेगा। इस आदमी को लेकर आए दरवाजे के ऊपर, दरवाजे पर आने के बाद इसको बिठा दिया, कहा कि यहां से जब एक एक करके बंदा गुजरे, जो चोर नहीं हो ना, तो उस पर कह दियो कि ये नहीं है, और जब चोर आ जाए तो खामोश बैठा रहियो, चोर आ जाए तो खामोश बैठा रहियो, हमें पता चल जाएगा कि ये चोर है, डाकू है, इससे तेरा चोर भी पकड़ा जाएगा, तलाक भी नहीं होगी। तो तभी हारून रशीद ने कहा कि इमाम आजम का कोई शागिर्द होगा तो वो जो है ये मसला हल कर देगा। तो फिर इमाम अबू यूसुफ को लेकर आए। इमाम अबू यूसुफ को जब लेकर आए, इमाम अबू यूसुफ से फरमाया कि ऐसे ऐसे मसला है, बादशाह वक्त ने कसम खा ली अपनी बीवी के बारे में कि अगर तूने ये रात मेरी सल्तनत के अंदर गुजार दी तो तुझे तलाक है, तुझे 3 तलाक वाक़या हो जाएंगी। अब वक्त के बादशाह की हुकूमत तो इतनी है कि अगर ये 4 महीने तक भी सफर करती रहे घोड़े के ऊपर तो हुकूमत से ना निकले, और रात तो दरकिनार है। तो इमाम अबू यूसुफ ने फरमाया कि एक तरीका है जिससे तलाक वाक़या नहीं होगी। तो वक्त के जितने फुक़हा थे और उलमा थे वो तनकीद करने लगे कि देखो ये आ गया इमाम अबू हनीफा का शागिर्द, जैसे इसका उस्ताद अजीब अजीब बातें करता था। लेकिन हर वक्त में हासिदीन तो होते हैं, जैसे आजकल के दौर में सबसे ज्यादा हसद जो है वो किससे किया गया है? मुसलमान आइम्मा के अंदर सबसे ज्यादा इमाम आजम अबू हनीफा से, क्योंकि जो जितना ही ज्यादा मकबूल होता है और जिसको जितने ही ज्यादा लोग चाहते हैं उसके उतने ही ज्यादा मुखालिफ भी होते हैं। तो इमाम आजम अबू हनीफा के मुखालिफ उस दौर में भी बहुत ज्यादा थे और बाद के अंदर भी हैं। तो वो खड़े हो गए, कहने लगे कि देखो उल्टी बात कर दी ना इसने भी अपने उस्ताद की तरह कि तलाक नहीं होगी। कैसे नहीं होगी तलाक? कोई सूरत हो तो हमें बता। तो कहा कि बिल्कुल है ना एक सूरत, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हो अन्ना मसाजिद लिल्लाह, मस्जिदें जो है ये अल्लाह की है, हारून रशीद के बाप की थोड़ी है। हारून रशीद की जो सल्तनत है और हुकूमत है ये तो और खित्तों के ऊपर है, लेकिन मस्जिदों पर नहीं है। मस्जिद वक़्त की हुकूमत के मातहत नहीं होती है, लिहाजा इनकी बीवी को लेकर जाओ और ये रात मस्जिद के अंदर बिठा दो, तलाक नहीं होगी। मैं कुरान से बता रहा हूँ, अपने से नहीं बता रहा, कहा कि इज्तिहाद नहीं कर रहा हूँ कोई कि मैं दलाइल मिला मिला के बात कर रहा हूँ, सीधा सीधा कुरान की आयत है। तो सबकी आंखें फट गई कि वाकईतन क्या जबरदस्त बात कही है कि ऐसे ही है कि वक़्त की हुकूमत के मातहत तो मसाजिद नहीं है, ये तो मसाजिद है अल्लाह तबारक व तआला की, ये किसी की मिल्क नहीं बनती, ये किसी की मिल्क नहीं बनती। तो ये दिन था और उसके बाद इमाम अबू यूसुफ जो थे वो उसके खास बन गए, बिल्कुल वक़्त के फिर काजी भी बने। तो उसी वक़्त जो है बादशाह ने कहा कि भाई इमाम साहब को बग्गी के अंदर बिठाओ और घर तलक छोड़कर आओ, शाही बग्गी में बिठाओ, घर तलक छोड़कर। तो इमाम अबू यूसुफ जैसे आए, अभी बग्गी गली तक पहुंची नहीं थी, तो जो है ना सबसे पहले आकर बोला रुको, बग्गी वालों को कहा कि ठहर जाओ। गए उस यहूदी का दरवाजा बजाया और बाहर निकला, कहा कि देख अब मैं बग्गी के अंदर आ गया, अब तो ये अपना थल्ला छोटा कर दे, अब तो अपना तल्ला छोटा कर दे। तभी तो यही इमाम अबू यूसुफ थे कि जब यही यहूदी पड़ोसी अपना घर बेचने लगा तो अपना घर बेचते वक्त उसने ये बात कही थी कि मेरे घर की कीमत मिसाल के तौर पर 5,000 दिरहम है, लेकिन मैं दूंगा 10,000 दिरहम की वजह 10,000 दिरहम की कीमत में, कि 5,000 तो मेरे घर की कीमत और 5,000 इमाम अबू यूसुफ जैसे पड़ोस की कीमत, कि इतना प्यारा पड़ोस है इस वजह से 5,000 मैं इसलिए ज्यादा लूंगा। तो फिर वही हुआ कि वक़्त के साथ साथ फिर इमाम आजम हजरत इमाम यूसुफ जो थे वो बहुत ज्यादा मुकर्रब हो गए, वक़्त के चीफ जस्टिस बन गए। तो एक दिन और जो चीफ जस्टिस का जो दरबार था वो खास बादशाह के महल के अंदर लगा करता था। अब एक दिन अपने काम से फारिग होकर जाने लगे, जैसे ही जाने लगे तो उसने हारून रशीद ने पीछे से आवाज दी कि इमाम साहब आज आप रुक जाओ, खाना हमारे साथ खाना, हमने आज हरीरा बनाया, हरीरा एक खास किस्म का, या रोगा ने पास्ता बताया कि वो बनाया, ये खास किस्म का एक ऐसी डिश थी जो वक़्त के बादशाह खाया करते थे। तो इमाम अबू यूसुफ मुस्कुरा दिए, इमाम अबू यूसुफ मुस्कुराए। तो बादशाह ने कहा हारून रशीद ने कि आप मुस्कुराए क्यों, आप हंसे क्यों, जरा बताएं तो इसकी वजह। तो फिर पूरा वाकया बताया कि देखें मेरे उस्ताद ने उस वक्त ये बात की थी जब मैं तालिब इल्म था, और आज वाकईतन अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे उस्ताद की बात को सच्चा कर कर दिखा दिया कि आज अल्लाह तबारक व तआला मुझे वो खुराकें खिला रहा है जो वक़्त के बादशाह खाते हैं। मेरे उस्ताद ने मेरी वालिदा से ये कहा था, अल्लाह तबारक व तआला से दुआ अल्लाह अमल करने वाला बनाए। सुन्नत पढ़ो।